السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مدري مذاكرة دیکھنے سے پہلے میں بزنس کرتا تھا گروسری اور مکس شراب کا وہ مدری مذاکرہ دیکھنے کی صورت میں میں نے وہ کام چھوڑ دیا میرے گھر والوں اور میرے لیے مغفرت کی دعا فرما دے انشاءاللہ اور میں نے سچی توبہ کر دیا اس کام میں میں کبھی بھی نہیں داخل ہوں گا انشاءاللہ شراب سے توبہ کی جی باپا یہ شراب کا ان کا کاروبار تھا انہوں نے پچھلے مدنی مذاکرے میں کچھ دیکھا ہوا ہوگا تو مدنی مذاکرے دیکھتا رہا اس طرح تذکرہ کیا ہے تو اس میں یہ انہوں نے کاروبار چھوڑ دیا یہ کال ریکارڈ کرائی ہے سبحان اللہ ابھی جو پچھلا مدنی مذاکرہ تو ایک غیر مسلم کا بھی اطلاع ملی تھی نا اس سے پہلے بابا اچھا تو یہ پچھلا مدنی مذاکرہ تو وہ عشق رسول کے تعلق سے اس میں یوں ماہ عشق رسول کا اعلان ہوا وہ تو بہت ہی زیادہ وہ عاشقان میلاد اور عاشقان رسول نے اس کو پسند کیا ہے الحمدللہ آپ مدنی چینل کے ساتھ رہیں تو انشاءاللہ عشق رسول کے جام تقسیم ہوتے رہیں گے انشاءاللہ مل جل کے پیتے رہیں گے انشاءاللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد